अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फायजा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फायजा बुखारी। व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर के इलाके जौहर टाउन में और आज आपकी मुलाकात जिस शख्सियत से करवाने जा रहे हैं उनका ताल्लुक लाहौर से है। इब्तदाई तालीम भी उन्होंने लाहौर से हासिल की, उसके बाद हायर एजुकेशन के लिए वो बरतानिया चले गए। हमारे आज के मेहमान एक कामयाब बिजनेसमैन हैं, प्रॉपर्टी का और कैफेज का कारोबार कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने बाकायदा सियासत में 2007 में इंग्लैंड से अपनी सियासत का आगाज़ किया और 2013 के इलेक्शन में उन्होंने पीटीआई की तरफ से इलेक्शन लड़ा और पीटीआई में बहुत सारे अहम ओहदों पर फराइज सर अंजाम दे चुके हैं और आजकल बतौर चेयरमैन LWNC अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। पंजाब हुकूमत की स्पोक्स पर्सन भी हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ आतिफ चौधरी साहब की। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। सबसे पहले तो आपका बेहद शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। थैंक यू। अच्छा आतिफ, हम स्टार्ट आपके बचपन से करेंगे क्योंकि जैसा मैंने इंट्रो में कहा कि आपका ताल्लुक लाहौर से है, तालीम भी इब्तदाई आपने लाहौर से हासिल की। तो आप मुझे बताएं लाहौर में कहाँ पे आप पले बड़े, बचपन कैसा था, किस किस्म के बच्चे थे, शरारतें करते थे या नहीं करते थे? मेरे जो फोर फादर्स हैं हम ओरिजिनल लाहौर के हैं। हमारा कोई ज़्यादातर लोग माइग्रेटेड होते हैं या उनका कोई ना कोई गांव होता है, तो हम लोग ओरिजिनल जेन्युइन लाहौर के हैं, लाहौरी प्रॉपर लाहौरी। जो फोर फादर्स हैं, जो मेरे दाद का साइड है वो अकबरी की हैं और जो मेरी नान का साइड है वो शेरा वाला गेट है। तो इवन मेरे दादाज और नानाज वो भी सारे लाहौर के थे। मेरा बॉर्न हुआ है शादबाग में। अच्छा। तो मेरा ब्रॉटअप और सारा शादबाग में मेरी स्कूलिंग और उसके बाद वो सारा लाहौर का है। शादबाग सेंट जोसेफ स्कूल से मैंने स्टार्टिंग किया था, उसके बाद गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल से मैंने मैट्रिक किया, फिर गवर्नमेंट सिविल एंड कॉलेज से मैंने अपनी इंटर किया। बैचलर मेरा जो बीकॉम है वो पंजाब कॉलेज से है। उसके बाद फिर मैं लंदन चला गया था, फिर मैंने मास्टर्स अपना लंदन से किया था। अच्छा, मैं ना हर मेहमान से ये सवाल ज़रूर पूछती हूँ ताकि लोगों को, देखने वालों को पता चले कि आप पढ़ाई में कैसे थे। अब जैसे आपने पहले भी पूछा था मैं कैसा बच्चा था। मैं एक शरारती बच्चा था और मैं एक बिगड़ा हुआ बच्चा था। उसकी वजह ये थी कि मैं अपने ख़ानदान का सबसे बड़ा पहला लड़का था मैं, क्योंकि मेरे 3 चचा हैं। तो मेरे वालिद सबसे बड़े थे, तो ख़ानदान का पहला बच्चा क्योंकि लड़का मैं था, तो मेरे तीनों चचाज ने और मेरी फुफ्फोज ने उन्होंने एक्स्ट्रा लाड प्यार से था तबाही उन्होंने फेर दी। तो उसके बाद पैम्पर्ड बच्चा। तो आई थिंक आई वाज अ इंटेलिजेंट किड, क्योंकि मुझे पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं था, बट आई वाज गुड इन स्टडीज़। तो मैं कम पढ़ के मुझे अच्छे मार्क्स आ जाते थे और वही अब लेट समझ आता है, अगर मैं ज़्यादा पढ़ता तो टॉप करते हैं। हाँ, लेकिन मेरा ये था कि सिर्फ एग्ज़ाम से पूरा निकल जाए बस। पूरा हफ्ता और अच्छे मैं एक ग्रेड मेरा आता था। अच्छा। लेकिन उस सिर्फ अब एग्ज़ाम आए हैं तो उससे कोई हफ्ता के पहले सब कुछ छोड़ छाड़ के अब बैठ जाओ। तो अगर मैं वो प्रॉपर स्टडी करता, हाँ, वो पूरा साल देते तो फिर तो ग्रेड्स कहाँ जाते हैं। आई नेवर बीन फ्रंट बेंचर, क्योंकि हम लोग शरारती बच्चे थे। हमें मीडियम और वो जो अच्छे पढ़ाकू दोस्त होते थे वो जो फ्रंट पे होते थे, हमें सजाएं और हमें वो तो शरारत करनी है। किस किस्म की ज्यादा शरारतें करते थे? इतनी कि स्कूल में भी सजाएं मिलती और घर वालों से भी मिलती थी क्या? मुझे शायद इवन छोटे लेवल पे जो मुझे याद पड़ती हैं, सेंट जोसेफ स्कूल में जब मैं था, इवन जो प्रिंसिपल था, ही वाज वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माय फादर। इसलिए मुझे थोड़ा सा हमने जाके टीचर्स को बड़ा तंग करना, अगर वो कोई प्रैंक करते रहना, तो वो कुछ ना कुछ दरवाज़ा लॉक करने टीचर के आने से पहले वो उनमें मैं रहा हूँ। तो वो इसलिए उसकी जो तब क्योंकि मैं थोड़ा अच्छा स्कूल था तो हमें बहुत हाई किस्म की नहीं मिलती थी, लेकिन कुछ टाइम आउट मिल गया या कुछ वो इस तरह का होनी भी चाहिए, वरना तो बच्चा और बिगड़ जाए कि घर में भी इतनी ऐश है और स्कूल में भी आके। लेकिन मेरे ख्याल होना चाहिए बच्चे को अपना बच्चा, मुझे पता तो नहीं था, लेकिन जो बच्चे को अपना बचपन एंजॉय करना चाहिए, जो दिल में आए करो। ये तो आप बच्चों को बिगाड़ने वाली बात कर रहे हैं। जो दिल में आए करो। मेरे बच्चे बिगड़े हुए काफ़ी हद तक, इसलिए क्योंकि आप खुद बिगड़े बच्चे थे। मैं कहता हूँ एंजॉय करें बच्चे को। अच्छा, तो फिर जब यूके चले गए स्टडीज़ के लिए, तो पहले तो ये बताएं कि क्या डिफरेंस पाया पाकिस्तानी जो यहाँ पे निज़ाम तालीम है उसका और यूके का? लेकिन निज़ाम तालीम से पहले तो जो हमने स्टार्ट किया था ना, सबसे ज़्यादा जो मुझे मसला, मैं पैम्पर्ड बच्चा। इवन जब मैं गया था, मैं ओबियसली आई थिंक आई वाज 22-23 जब मैं गया था यूके, तो तब तक भी मैंने कभी उठ के
ग्लास पानी का का भी पानी नहीं नहीं लिया था, कभी किचन में गए नहीं थे. मुझे याद है मेरे बहनोई थे ना, वो कहते थे कि इसको बाहर भेजो. खुद ही जाके सही हो जाएगा, मैं कहता हूँ इसमें क्या मसला है, ये वो ये ना. पत्ता जरूर जाके चलता है. मैं जब गया ना वहाँ पे, तो मुझे लिटरली, मैं अपनी तरफ से तो मैं तो बड़ा फनकार किस्म का और बड़ा लाहौर वाला कि जी मुझे तो सब कुछ पता है. तो मुझे याद है पहला दिन मेरा, मैं सुबह उठा हूँ और मेरे जो दोस्त थे बाकी स्टूडेंट्स, उन्होंने मुझे कहा जी फ्रिज में, वो अपने नॉर्मली Obviously. फ्रिज में सब कुछ पता है, सुबह उठ के ना नाश्ता कर लेना. जो करना है, हाँ, मैं कहा ठीक है, मैं कहा मसला ही कोई नहीं है. मैं उठा हूँ, मैंने फ्रिज खोली है, अच्छा. मैंने वो फ्राई पैन निकाल के उस पर रखा और चूल्हा शूल्हा ऑन करके, तो मैंने अंडा सीधा फ्राई पैन में डाल दिया, वो चिपक गया साथ उसके. ऑब्वियसली ऑयल ही नहीं डाला हुआ था. मुझे, मैं कहा ये क्या, फिर मैंने एक कदम फूड बच्चे थे आप. मैंने अम्मी को फोन किया, मैंने कहा जी ये क्या हुआ है, कहते क्या किया था. मैं कहा जी इसने तो ये अंडा चिपक गया, क्या चक्कर है. कहते ऑयल डाला था. मैं कहा ऑयल भी मैं कहा नहीं डाला था. तो मतलब मुझे अंडा फ्राई भी नहीं करना आता था. फिर आस्ता आस्ता हम 6 स्टूडेंट्स ने मिलके घर लिया हुआ था. लेकिन कोई 6 महीने के बाद मैं क्या बिरयानी बनाता था. है वाकई. वी हैव टू. हाय हाय. अच्छा, मेरा स्टार्ट कैसे हुआ कि उन्होंने कहा जी यहाँ तुम्हें पे कुछ तो फिर आज आपकी बिरयानी की क्लास हो जानी चाहिए नहीं, थी. अब मैं भूल अच्छा मुझे उन्होंने कहा कि क्या करना आता है तुम्हें. मैंने कहा मुझे कुछ करना नहीं आता. हाँ, ऑब्वियसली किया ही नहीं था कभी. उन्होंने कहा जी कोई मसला नहीं है, आ जाएगा. उन्होंने पहले मुझे कहा जी, मेरी पहले ड्यूटी लगी कि उन्होंने मुझे सिखाया कि प्याज कैसे काटते हैं, ओके. ठीक है, और गोश्त कैसे धोते हैं. उफ़, ये तो बहुत मुश्किल काम है. मुझे उन्होंने कहा जी तुमने आने से पहले ना जिसकी हमारी टर्न्स होती थी, ऑब्वियसली ऐसे डिवाइड करके काम होगा हाँ, ना. उसने कहा जी कि मेरा काम था जी, मुझे उन्होंने सिखा दिया, मैंने प्याज काट के रख दिए करने. अच्छा. मैंने उसका जो चिकन धो के, तो प्रेपरेशन में छोटा नहीं होता जो रॉ मटेरियल तैयार कर दिया कि वो आएंगे कुकिंग कर लेंगे. फिर आस्ता था, फिर उन्होंने जी दाल बनानी सिखाई. फिर उसके बाद वो ऐसा करते फिर घर की कितनी याद आती होगी पाकिस्तान की, है ना. पाकिस्तान से अच्छी लाइफ दुनिया में नहीं. ऑब्वियसली. और जिन लोगों को इधर आदत पड़ी वो तो अब उनका सर्वाइवल नामुमकिन है. बट इट वाज अ वेरी गुड एक्सपीरियंस. मैं एक सेल्फ मेड बंदा हूँ. मुझे मेरे अल्हम्दुलिल्लाह आई बिलोंग टू अ गुड फैमिली. मेरे अल्लाह ताला ने अच्छी फैमिली में पैदा किया है. लेकिन मैंने अपने जितना यहाँ से लेके जाना था, मैंने अपनी फैमिली से कभी कुछ नहीं लिया. वहाँ से मैंने बिल्ड किया और अल्हम्दुलिल्लाह जो मुझे आई एम प्राउड कि आई एम अ सेल्फ बिल्ट सक्सेसफुल पर्सन. माशाल्लाह. अच्छा, तो फिर अब आ जाते हैं, क्योंकि आपने 2007 में यूके से ही सियासत में कदम रखा. हाँ, हमारी फैमिली का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है सियासतदान से. शायद कोई मुझे नहीं याद पड़ता कि हमारी फैमिली में कोई भी सियासत में रहा हो. आप में ये जरासीम कहाँ से आए? मेरे में पता नहीं थे या नहीं थे, लेकिन मैं जब होता कि शुरू में आप जाते हैं, आप पहले तो आपकी स्टडीज़ और आपका जो सेटलमेंट करना 2-4 साल तो पता नहीं चलता. तो जब मैंने थोड़ा सेटल डाउन हुआ, ये अच्छी चीज़ होती है. आई थिंक आई वाज पैट्रियोटिक इनफ, लेकिन आपको पता नहीं होता वहाँ जाके, क्योंकि आज मैं जो भी हूँ सबसे पहले पाकिस्तान की वजह से हूँ. तो जब मैं सेटल्ड हो गया, मैंने वहाँ पे मेरे बड़ा शौक था एक 9 to 5 वाइट कॉलर मैंने जॉब करनी सेंट्रल लंदन में. अच्छा, एक और बड़ी ज़बरदस्त चीज़, जब मैं जा रहा था ना, मेरे दोस्त कहते हैं कि तू पागल है, जा रहा है वहाँ पे बड़े मसले होते हैं, तुम जाके जिस दिन मैकडोनल्ड में या कहीं पे मॉप मारोगे ना, टॉयलेट साफ करोगे. मैं कहा या अल्लाह मुझे ना ये काम नहीं कराना. तो वो शुक्र है मैंने वो नहीं किया. तो मार्केटिंग करके तो मैं अच्छा जल्द सेटल्ड हो गया. 2007 में खान साहब आए थे लंदन, इमरान खान, उन्होंने इल्ताफ हुसैन के ऊपर केस किया था. अच्छा. तो मेरा जो एरिया आई लिव इन ईस्ट लंदन, अच्छा. उनका मुकदमा करने के बाद उन्होंने एक जलसा किया था मेरे एरिया में. ओके. सो दैट वाज माय फर्स्ट पॉलिटिकल जलसा एवर. मैंने कभी वहाँ मैं गया, खान साहब की बादशाह सुनी कि उन्होंने कहा कि हमें सब ने मिलके पाकिस्तान के लिए काम करना. तो वहाँ मुझे थोड़ा सा वहाँ से मैंने कहा कि आई शुड डू समथिंग प्रैक्टिकली. तो मैंने भी चेक किया कि पीटीआई के लोकल लोग कहाँ पे हैं, क्या क्या कर रहे हैं. तो वहाँ पे तब पीटीआई की बड़ी छोटी सी टीम थी, कोई गिनती के 5-6 लोग थे. उनके साथ मैंने ज्वाइन किया और फिर मैंने लंदन हेड किया 4 साल. उसके बाद मेरी खान साहब से बात हुई. मैंने कहा जी मैं मज़ीद काम करना चाहता हूँ. मैं अगर कहते हैं अगर आ जाओ, आपने लाहौर लड़ना है, इलेक्शन का प्रोग्राम है. मैं ड्यूल नेशनल था, मुझे 8 में ब्रिटिश नेशनलिटी मिल गई थी. अच्छा. तो वो फिर मुझे आई थिंक फॉर पाकिस्तान इज़ फाइन. मैं हमेशा कहता हूँ पाकिस्तान में इस जैसी 1000 नेशनलिटी कुर्बान, लेकिन मैं उन चंद लोगों में से हूँ जिन्होंने अपनी ब्रिटिश नेशनलिटी छोड़ी. अच्छा. और 2013 में फिर मैंने लाहौर से एमएनए का इलेक्शन लड़ा.
अच्छा माशाल्लाह. तो वो अब तब से भी 2007 से पहले यूके किया. आप समझदार थे ना, आपने पहले छोड़ दी, वरना बाकी सब की तरह केसेस भुगत रहे होते. अगर वो अपनी नेशनैलिटी ना वो छोड़ते. तो सेफ प्ले करते हैं. क्योंकि मेरा क्या हुआ कि हम 2013 में मेरी नेशनैलिटी भी गई और धांधली से मुझे हरवा भी दिया गया. तो मैं इलेक्शन भी आपने हार कौन गया. से हल्के से कॉन्टेस्ट किया? मैं लड़ा था बागबानपुरे से टू शादबाग, जो मेरा बॉर्न हल्का था. हालांकि हम यहाँ 2005 से हम जॉर्ज टाउन रह रहे हैं, लेकिन वो फिर एंड पे डिसाइड इसमें हुआ कि जी जहाँ मेरा बॉर्न है, जहाँ मेरी पहली बेस है, वहाँ से लड़ना चाहिए. तो मैंने फिर शादबाग टू भगवानपुरा, तब था NA 123. अभी करंटली 127 है. वहाँ मैंने मलिक परवेज साहब थे जो अभी उनकी डेथ हुई, अल्लाह उनका जन्नत नसीब करे, उनके ख़िलाफ़ मैंने इलेक्शन लड़ा था. तो अब नेक्स्ट जो तैयारी है वो मैं यहाँ से जॉर्ज टाउन में, ये NA 133 है. अब मैं, क्योंकि मैं पिछले 17-18 साल से मैं यहाँ पे रह रहा हूँ, तो अब हम ये यहाँ पे अब मैं टीम अपनी सारी बिल्टअप कर ली है. तो अगला इलेक्शन इंशाल्लाह ये जॉर्ज टाउन टाउनशिप और ग्रीन टाउन का एरिया, यहाँ से मैं कंटेस्ट करूँगा. अच्छा, तो ये वैसे क्यों होता है आतिफ? हम ये सुनते हैं कि जो भी बंदा हार जाए, चाहे वो हुक्मरान पार्टी हो या अपोजिशन हो, वो यही कहते हैं कि जी मुझे धांधली से हरवाया गया. उसकी वजह ये है कि हम लोग का एक तो पहला इलेक्शन था. टू बी ऑनेस्ट, मैं एडमिट करता हूँ कि इवन अभी तक हम उस तरह कंप्लीट नहीं कर सके कि हमें इलेक्शन लड़ना ही नहीं आता था. मुझे मेरा पहला इलेक्शन था, मेजोरिटी PTI का पहला इलेक्शन था. नून वाले पिछले 30 साल से, वो हसन निसार साहब हमेशा कहते होते हैं, उनकी बात बड़ी अच्छी, कहते हैं इलेक्शन लड़ना एक वारदात है, साइंस नहीं है. वो कहते हैं आपको वारदात डालनी पड़ती है. कि हमारे पास जो रिजल्ट आ रहे थे, हमने जो जिस तरह हमने किया, मैं लिटरली को 2-3 घंटे के लिए हम जीते भी थे. हम 2-3 कि जी हमारे पास जो रिजल्ट आ रहा है, हम उनसे 5000 ज़्यादा थे, और उसके बाद रिजल्ट आने बंद हो गए. अच्छा, कहाँ पे मैं 4-5 हज़ार से जीत रहा था, उसके बाद मैं 50 हज़ार से प्लस से मैं हार जाता हूँ. हमें नहीं समझ आने दी उन्होंने क्या हुआ. और ये, लेकिन आप गलतियों से सीखते हैं. हाँ बिल्कुल. 2013 में इमरान खान साहब को भी उन्हें हरवा दिया था. देखिए, उनसे पॉपुलर बंदा पाकिस्तान में नहीं है. जो मर्जी कर ले, अभी भी जितनी पॉपुलैरिटी और जितनी इज्जत इमरान खान को अल्लाह ताला ने दी है, हर बंदा अपनी, देखिए इज्जत, शोहरत, दौलत, ये अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत में रखी होती है. बेशक. इमरान खान जितना पॉपुलर और जितना प्यार लेने वाला बंदा मेरा नहीं ख्याल कायद-ए-आज़म के बाद पाकिस्तान में कोई आया. उनको हरवा दिए. 2013 में हमें एक सीट मिली, वो बड़ी मुश्किल से, यही जॉर्ज टाउन वाली यही सीट थी. अच्छा. लास्ट टाइम तब ये थी, शफकत महमूद साहब लड़े थे. वो जॉर्ज टाउन और गुलबर्ग तब एक एरिया था. ये वाहिद सीट थी जो हम जीते हैं बड़े मुश्किल से. और बाकी पूरा लाहौर हमें हरवा दिया गया. मैं उसमें बहुत सी सीट, इमरान खान वाली सीट हमने जीती हुई थी, डिफेंस वाली चीज़ हमने जीती हुई थी. हमारे वाली सीट बड़ी अच्छी जा रही थी, हम जीत, लेकिन हम उसको हम मैनेज नहीं कर, इसको मैनेज कहते हैं. अब काफ़ी हद तक एक्सपीरियंस हो गया ना. अभी भी ऑब्वियसली उनको इलेक्शन लड़ते हुए 30 साल हो गए हैं. हम निस्बतन अभी भी हम नए हैं. अभी हमें भी, हम आस्ता आस्ता अभी भी हम सीख रहे हैं. हाँ, सीखने का अमल तो जारी रहता है. अभी मैं अब कुछ चीज़ें बंदा अभी लास्ट हमने एक बाई इलेक्शन में भी हमारी सारे बाई इलेक्शन में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही है, अप टू द मार्क नहीं रही है. तो हम इवन गवर्नमेंट में होते हुए भी, क्योंकि तो उसको बेहतर करें ना. नहीं, हम बेहतर नहीं. खान साहब कहते हैं कि जी जो गवर्नमेंट में ना होता क्या है, कभी भी गवर्नमेंट बाई इलेक्शन नहीं हारी है. क्योंकि वो धांधली करते हैं, वो मैनेज करते हैं, वो मैनिपुलेट करते हैं, फिर वो जीतते हैं. लेकिन हमारा, अच्छा, आपने कहा कि धांधली करते हैं, तो आप लोगों ने धांधली नहीं की. नहीं, ये हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है अच्छा, ना, तो फिर इसका मतलब ये कि अवाम ने तो फिर उन लोगों को वोट्स दिए ना. अवाम तो न्यूट्रल थी. नहीं, अगर आप लोगों ने धांधली नहीं की तो फिर वो लोग कैसे जीते? नहीं, वो उन्होंने धांधली की. उन्होंने कैसे धांधली कर दी? हुकूमत तो आप लोग. देखिए होता क्या है, हमारा जो इमरान खान है ना, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है, वो कहते हैं जी आपने कोई भी गवर्नमेंट मशीनरी यूज़ नहीं करनी. अच्छा. ठीक है. उसमें उनकी जड़ें बहुत मजबूत हैं अभी तक, जो नहीं होनी चाहिए. अब उनकी कम होनी चाहिए. लेकिन क्योंकि हमारे वो इमरान खान साहब कहते हैं कि हमने सिस्टम बनाना है, पिछला सिस्टम, स्टेटस को ख़त्म करना है, धांधली ख़त्म करनी है. वो तो कोशिश करते हैं कि लेवल प्ले गेम हो, लेकिन वो कभी मुस्लिम लीग, नून जेन्युइन इलेक्शन लड़ ले, ये हो ही नहीं सकता. वो गवर्नमेंट में हो, वो अपोजिशन में हो, उन्होंने इतना मैनेज किया होता है. अच्छा.
وہ یہ اچھا یہ ایک پلس پوائنٹ بھی, لیکن پاکستان میں ختم لگ ہی رہا ہے کہ آپ تو جیسے ان کی تعریف ہی کر رہے ہیں, لیکن ختم ہونا چاہیے نا, جینوئن الیکشن ہونا چاہیے. جو عمران خان صاحب کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی آپ نے کوئی دیکھیں جو گورنمنٹ ہوتی ہے نا, خان صاحب کہیں وہ آرڈر دیں, پرائم منسٹر اور وزیر اعلیٰ یہ دو لوگ چاہیں کہ یہ الیکشن ہم نے جیتنا ہے تو آپ کو کوئی نہیں ہرا سکتا. لیکن ہماری تحریک انصاف میں یہ ہے کہ انہوں نے وہ کہتے ہیں جی ہم نے درمیان میں نہیں آنا, کوشش کرو جینوئن الیکشن کرواؤ, لیکن نیوٹرل کی جگہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ آ جاتے ہیں. اچھا چلیں ویئرز, یہاں پر عاطف چودھری صاحب سے باتوں کا سلسلہ جاری, مگر یہاں پہ وقت ہو ایک بریک کا. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں ویکینڈ وتھ فائزہ بخاری. ہمارے آج کے مہمان ہیں عاطف چودھری صاحب, ان سے پاکستانی سیاست پہ بات ہو رہی ہے. اچھا عاطف, آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیونکہ ہم نے پہلے برطانیہ کا بھی تو ذکر کیا نا, تو آپ سب سے پہلے یہ بتائیں کہ پاکستانی سیاست اور برطانوی سیاست میں جہاں پہ آپ نے سیاست کی کچھ ٹائم, وہاں پہ ان لوگوں دونوں کنٹریز میں میجر ڈفرینس کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ویسے تو ہماری پاکستان کی جو سیاست ہے, کیونکہ ہم ان کی کالونی رہے ہیں, جو ایک بیڈ ٹائم گزرا ہے ہمارا, 200 سال انہوں نے رول کیا, ہم بیسڈ اسی پہ کرتے ہیں. ہم بھی پارلیمنٹری سیاست کرتے ہیں, ان کی پارلیمنٹری سیاست ہی ہے, لیکن یہ 100% ڈفرینٹ ہے. یہاں پہ سیاست اتنی مہنگی کر دی گئی ہے, عام بندہ الیکشن نہیں لڑ سکتا. اچھا یو کے میں جیسے ہم جو ان کا پارلیمنٹری سسٹم ہے, اس میں جب الیکشن ہوتا ہے, ان کا جو ایم پی کہتے ہیں ممبر پارلیمنٹ, جو سب سے بڑا الیکشن ہے, میں ابھی یونین کاؤنسل کا تو کسی کھاتے میں نہیں آتا, اس میں ٹوٹل ان کی جو کیمپین ہوتی ہے, انہوں نے اسکولس کے آگے جا کے صرف لیفلیٹنگ پمفلٹ دیتے ہیں, ٹوٹل وہ پمفلٹ چھپواتے ہیں. 10,000 پاؤنڈ ان کی لمٹ ہے ایک بندے کے الیکشن لڑنے کی, لیکن میرا نہیں خیال کوئی بندہ بھی ایون 10,000 پاؤنڈ تک جاتا ہے. وہ ان کی بہت ان کی جینون پارٹی بیس کنسٹیچوئنسیز ہیں, جس نے پارٹی نے ٹکٹ دی ہے وہ تھوڑی بہت اپنی کیمپین کرتا ہے. مجھے یاد ہے مجھے اب 17-18 سال ہو گئے ہیں, جو میرا لوکل ایم پی ہے اس کو 2-4 دفعہ ملنے کی ضرورت پڑی ہے, وہ بھی کسی ایونٹ پہ اگر میں بھی گیا ہوں, وہاں ضرورت نہیں پڑتی. اور وہاں پہ کوئی فلیکسنگ نہیں ہوتی, کوئی پبلسٹی نہیں ہوتی, کوئی چھٹی نہیں ہوتی, جلسے جلوس, کھانے جو کھابے کھوبے آفیسز کھولتے ہیں, آسان سے الیکشن ہوتا ہے. 99% وہ ویک ڈیز میں ہوتا ہے. صبح 8 بجے پولنگ سٹارٹ ہوتی ہے, رات کو 10 بجے ختم ہوتی ہے. لوگ اپنے کام پہ جاتے ہیں, واپس آ کے ووٹ ڈال کے. اچھا وہاں پہ کچھ نہیں دیکھا جاتا, نہ آئی ڈی دیکھی جاتی ہے, نہ آپ کو وہ نشان لگاتے ہیں, کیونکہ وہ وہاں پہ دھاندلی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. لوگ جاتے ہیں, آپ جائیں, آپ جائیں گے جی یہ میرا نام ہے, یہ میرا ایڈریس ہے, وہ دیکھیں گے, ٹک کریں گے, آپ کو وہ دیں گے بیلٹ پیپر, آپ جا کے ڈال دیں. یہاں پہ اتنا تو بہت سارے مسائل ہیں یہاں تو اتنا دیکھیں, عام اب اچھا بندہ ہے, کوئی بہت اچھا بندہ ہے جو سیاست میں اچھا رول پلے کر سکتا ہے, اور لیکن اگر اس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ سیاست نہیں کر سکتا. اور لوگ ڈرنا بھی شروع ہو گیا نا اب یہاں پہ آ کے, تو سیاست سے تو لوگ تو کہتے ہیں ٹھیک ہے باہر سیٹل ہیں, ٹھیک ہے ہماری لائف اچھی گزر رہی ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم یہاں پر آئیں. کافی حد تک دیکھیں اس میں ایک اور کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے, جو ہماری ینگ جنریشن ہے. آئی تھنک آئی ووڈنٹ بی ان پالیٹکس اگر عمران خان نہ ہوتے. میں روایتی سیاست نہیں کرتا, میں آرام سے اپنا, بہت سارے لوگ ان کو دیکھ کے میں آرام سے باہر اپنی زندگی گزارا تھا, میں وہاں سے چھوڑ کے یہاں پہ نہیں آتا, لیکن اس میں کیونکہ مجھے لگا کہ ہی از دا بیسٹ فار پاکستان, وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک اچھی چیز کی ہے کہ جن کے لیے سیاست ریلیونٹ نہیں تھی نا, ان کو انہوں نے, آپ کو سیاسی ہونا بہت ضروری, سیاسی شعور دے دیا نا, وہ بہت ضروری ہے. جو ہماری ینگ جنریشن, جیسے مجھے یاد ہے جب تک میں ایون پاکستان میں تھا, میرے والد صاحب جو تھوڑا بہت انٹرسٹ لیتے تھے, ہمارا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. ہم نے کون الیکشن لڑ رہا ہے نہیں لڑ رہا ہے. ابھی جتنی یوتھ کو خان صاحب نے موبلائز کر دیا, وچ از گڈ, تو یہ اچھا, اب لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں. لیکن اس میں آئی ڈونٹ تھنک یہ کنٹرول کیا جا سکتا. جیسے اب انہوں نے پھر لمٹ, پاکستان میں آئی تھنک کرنٹ لمٹ 3 ملین ہے ایک الیکشن لڑنے کے لیے. اچھا ایم این اے کی, آئی تھنک سو اس کے آس پاس
3 یا 3.4 ہے, میں ڈبل چیک کر لوں کیونکہ چینج ہوئی تھی. امپاسبل ہے, اس میں آپ یو سی کا الیکشن بھی نہیں لڑ سکتے, تو ایم این اے تو بڑی دور کی بات ہے. تو اس میں پھر سب چیزیں وہ اب تو کروڑوں کی بات ہے جی, یہاں پہ تو ہر چیز کے لیے کروڑوں اربوں تو عام سی بات ہو گئی ہے. اچھا, اب مجھے یہ بتائیں کہ کہتے ہیں لوگ کہ جب سے تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے تو لاہور میں جو صفائی کا نظام ہے وہ کمزور پڑ گیا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا, اس میں دیکھیں میں آپ کو بالکل اس میں فرق یہ پڑا ہے کہ پہلے انہوں نے ایک بہت بہت مہنگا ٹھیکہ ٹرکش کمپنی کو دیا ہوا تھا, آلموسٹ $44 پر ٹن یہ پے کر رہے تھے اس کو. ٹرکش کمپنی 2 کمپنی کی ہوئی تھی, البراق اور پاک اوز, ان کو دیا ہوا تھا. اتنا دیکھیں, اتنی زیادہ بجٹ ایک یہ ہم لوگ بہت امیر ملک نہیں ہیں, ہم افورڈ نہیں کرتے ہیں. مطلب وہ جو انہوں نے شہباز شریف کا تھا جی, پیسے لے کے اورنج ٹرین چلا دی ہے, قرضہ لے کے ٹرکش کمپنی کو ٹھیکہ دے دیا ہے, تو اس کا انہوں نے بھی ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم وہ لے کے خود ہینڈل کریں گے. اس کا جو اس کی کاسٹنگ آئی ہے, جو تقریباً 70% تک اس کی کاسٹنگ کم ہو گئی ہے. اچھا, لیکن جب وہ ٹیک اوور تھا نا اور اچھا وہ کمپنی تھی وہ واپس ٹیک اوور دینے کو تیار ہی نہیں تھی. اچھا, انہوں نے ان سے لٹرلی ابھی تک کیسز چل رہے ہیں وہ کیونکہ ان کو ایک چیز میں اتنا زیادہ پروفٹ دیا گیا تھا, کیونکہ اس کے جو کمیشنز وہ جو چیزیں تھیں ان کی ڈوریں بہت دور تک جاتی ہیں. جو پچھلی گورنمنٹ تھی نا وہ ان کے بہت حصے تھے اور کافی چیزیں تھیں. تو جب ٹیک اوور ہوا وہ کیونکہ ایک بہت اس میں لٹرلی وہ ایک رات کی میں کیونکہ وہ میرا ڈپارٹمنٹ ہے, وہ میں تھا تو نہیں, وہ کہتے ہیں لٹرلی جنگ تھی اس رات کو. وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں دینا ٹیک اوور, یہاں سے ساری پولیس گئی ہے, پورا آپریشن ہوا ہے, ان سے ٹیک اوور کیا ہے, اور انہوں نے جاتے ہوئے ساری مشین جو دے مینٹ ٹو گیو اٹ ٹو گورنمنٹ آف پاکستان, وہ یہاں مشین انہوں نے بیچ دی ہیں یا انہوں نے خراب کر دی ہیں. جو وہ آپ ٹیک اوور بہت بہت مشکل ایک ٹیک اوور تھا. اب آپ کیا کام کر رہے ہیں؟ اب اس کے بعد اب اس کو سال پلس ہو گیا ہے, بہت سی نئی مشینز انڈکٹ ہو گئی ہیں, بہت سی چیزیں. اب ان کے اچھا ان کا کانٹریکٹ تھا, ان کے 8,000 ملازمین بھی ہمیں لینے پڑے. اچھا, ان کے ملازمین کو اپنے ساتھ, وہ ابھی بھی اسٹل آپ لوگوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں؟ وہ ہمارے ساتھ ہیں. پھر ہم نے زیادہ ایڈ کیا, ہمارے کو 18,000 ملازمین ہو گئے, جس میں 8,000 ہم نے ان سے لیے تھے. اچھا ٹھیک ہے, 10,000 آپ لوگوں کے اپنے, 12,000 ہاں 10 سے 12,000 18,000 کے 18,500 ہمارے ملازمین ہیں. تو ایک ٹرانزیشنل پیریڈ جو تھا نا, اس میں سے ان کو ڈفرینٹ عادتیں پڑی ہوئی تھی کام کرنے کے لیے. وہ ایک ڈفرینٹ پرائیویٹ کمپنی ٹائپ تھا. جب گورنمنٹ میں آتے ہیں, اچھا یہ بھی ایک ڈفرینٹ چیز ہے, جو بندہ پرائیویٹ کام کر رہا ہوتا ہے وہ جیسے ہی گورنمنٹ میں آتا ہے ان کا کوئی طرح مائنڈ سیٹ بھی چینج ہو جاتا ہے کہ ہم نے کام نہیں کرنا. اور پھر کوئی مسئلے مسائل, کچھ اسٹرائکس چلیں, تو ایک وہ ٹرانزیشنل پیریڈ بہت برا تھا. حالانکہ یہاں پہ تو سرکاری افسروں اور سرکاری محکموں میں کام کرنا میرا خیال ہے سب سے بڑی بلیسنگ ہے, کام ہی نہیں کرنا پڑتا ہے. جی لیکن اب آ کے ہم نے کام کروانا شروع کیا. اچھا, اب 1 سال سے حالات آسا, لیکن وہ اتنا بیک لاگ تھا, اور جو مین پرابلم تھا جو مشینز تھی نا, جو وہ اتنی بری حالت میں وہ چھوڑ کے گئے, وہ چلنے کے قابل ہی نہیں ہے. بلکہ میرے ایک جاننے والے, انہوں نے کہا جی کہ آپ کا وہ جو اس کو سویپر کہتے ہیں جو صاف کر رہا ہوتا ہے نا روڈ کے اوپر, وہ کہتا ہے وہ گند اٹھا رہا کم ہوتا ہے, اس میں سے اس کا اپنا دھواں اور اس کا اپنا گند زیادہ نکل رہا ہوتا ہے, کیونکہ اس کی اتنی بری حالت میں آ گئی ہے. اب نئی پریکیورمنٹ ہو گئی ہے, اگلے 3-4 مہینے میں انشاءاللہ اور میں کافی چیزیں چینج کر رہا ہوں. میں نئی ایک ایپ لے کے آ رہا ہوں. اس ایپ میں جو ہمارے اپنے یونین کاؤنسل کے لوگ ہیں ان کو امپاور کر رہے ہیں. ایپ کا جو فیچر ہوگا وہ ہوپ فلی نیکسٹ ویک ہم اس کو لانچ بھی کر دیں گے. اس پہ تیزی سے کام کریں. جہاں پہ کچرا پڑا ہے وہ اس کی تصویر اتاریں گے. تصویر اتار کے وہ تصویر ریلیونٹ زونل آفیسر اور انچارج کے پاس چلی جائے گی. اس نے اپنی شفٹ کے اندر وہ کلیئر کر کے اس کو رپورٹ بیک کرنی ہے. اگر یہ کام ہو جائے تو بہت بڑی کامیابی. بالکل. اس کا پائلٹ پروجیکٹ اسی طرح میرے حلقے میں سٹارٹ ہو رہا ہے, اسی حلقے میں NA133 میں. اس کا پائلٹ پروجیکٹ نیکسٹ ویک سے سٹارٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد ہم ڈور ٹو ڈور کلیکشن سٹارٹ کرنے لیں گے. یہ 34 یونین کاؤنسل میں پائلٹ پروجیکٹ ہو رہا ہے. یہ ایونچولی اس کے لیے آپ کو بہت سی مشینز اور بہت سے جو ٹرالرز, ٹریکٹرز اور منی ڈمپرز وہ چاہیے, جو گلیوں میں جائیں, جو روڈز پہ جائیں, اور پھر ہینڈ کارٹس چاہیے ہمیں جو اندرون شہر میں جائیں. ہم ڈور ٹو ڈور کلیکشن کریں گے. ایونچولی
پورے لاہور میں سے. وہ ایک بڑا اچھا چیز کامیاب کرے جی. وہ ہم کریں گے. پھر ویسٹ مینجمنٹ کا اتنا کام نہیں ہوتا, جو ہم جتنا اکٹھا کرتے ہیں اس سے پوری دنیا رینیویبل انرجی بنا رہی ہے. اب اس پہ ہمارا کام نہیں ہو رہا, اس پہ ہم نے کام سٹارٹ کر دیا ہے. تو اس میں کچھ کافی زیادہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم نئی چیزیں لے کے, میرا مجھے تو ایک جسٹ جوائنٹ اے ویک اگو, تو ایک ویک میں ابھی میں ساری بریفنگز لے رہا ہوں. میں نے ابھی وزٹ اتنے نہیں ہوتے تھے, میں فیلڈ میں خود وزٹس کر رہا ہوں اور میں آفس پورا ٹائم دے رہا ہوں. یہ میں آنری بیسس پہ کر رہا ہوں. تو میں اپنا سارا بزنس, ایون میری پالیٹکس بھی ڈسٹرب ہوئی ہے, میں 10 سے 12 گھنٹے آفس میں اور فیلڈ میں دے رہا ہوں. اس کے بعد بھی لٹرلی 24 آور چل رہا ہے. تو اس میں کوئی ہم گورنمنٹ سے کوئی پیسہ نہیں لے رہے, بلکہ کافی جگہ پہ جہاں پہ وہاں پہ اپنے انڈکٹ کر رہے ہیں پیسے. اور میں اس میں کوشش کروں گا کچھ کمپنیز کو بھی بیچ میں انوالو کروں, کہ جیسے کوئی بڑی کارپوریٹ کمپنی ہے, کوئی ہمیں بنس دے دے, کوئی ہمیں کوئی مارکیٹنگ کیمپین. پبلک اویئرنیس بہت ضروری ہے. سب سے مین چیز ہے, ہم یہاں پہ ویسے لوگ ڈونیشنز بھی دینے کو بہت بالکل تیار ہیں. ان کو لوگ جب تک پبلک نہیں نا ہمیں کوآپریٹ کرے گی, ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی جینیون جگہ پہ ان کی ڈونیشن جا رہی ہے, وہ دینے کو تیار ہے پاکستانی عوام. اچھا, ڈونیشن کے بعد بھی آج ہماری ایک میٹنگ تھی بڑی ایک ہائی لیول کی. انہوں نے کہا جی کہ ہم جتنا مرضی کلیئر کر لیں, ہمارا جو صفائی کا ٹائم ہے نا وہ 30 منٹ سے 45 منٹ ہے. اس وقت کوئی نہ کوئی آ کے وہاں پہ ہم جو نوٹ کرتے ہیں, سب عام پبلک جب تک کوآپریٹ نہیں کرے گی, آپ کی صفائی ہوگی, وہ آتے ہیں کچرا پھینک کے چلے جاتے ہیں. حالانکہ بنس پڑی ہیں, اس میں آپ کریں بالکل. یہ ہم کوشش کریں. اگر لوگوں کو دیکھیں, اگر پبلک ہمیں ساتھ نہیں دے گی, ہمارا شہر ہے, لاہور ہمارا گھر ہے, اگر ہم مل کے صاف نہیں کریں گے, کوئی نہیں کر سکتا, پھر تو کوئی بھی نہیں کر سکتا. سٹارٹ تو آپ کو خود سے لینا ہے. اچھا عاطف, یہ بتائیں کہ تحریک عدم اعتماد آئی ہے, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ آپ کو کامیاب ہوتی دکھائی دے رہی ہے, ناکام ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ کر لیں انہوں نے شوق ان کو چڑھا ہوا ہے ایک بہت زیادہ. اور اچھا, یہ اس میں نا مزے کی بات, سب سے پہلے بات یہ اس میں کامیاب نہیں ہوگی. وہی ہم بالکل ٹھیک ہے, وہی نو ان کے پاس کوئی نمبر نہیں ہے, وہ کوشش کر رہے ہیں کچھ ہمارے بندے توڑنے کی, لیکن کچھ نہیں ہونا. لیکن وہ ایک بڑی اچھی سینگ ہے کہ اگر سب چور اکٹھے ہو جائیں نا, تو آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ کوئی ایماندار بندہ آ گیا ہوا جس کے اگینسٹ چور اکٹھے ہو گئے ہیں. جو پچھلے 2-3 سالوں کے آپ ان کے بیانات نکال کے دیکھ لیں, شہباز شریف زرداری کو سڑکوں پہ گھسیٹ رہا ہے, پیٹ پھاڑ کے اس کا پیسہ نکال رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے گلی جو زرداری کہہ رہا ہے گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف چور ہے. مریم کہہ رہی ہے عمران زرداری بھائی, اور وہ مطلب سارے اکٹھے ہو گئے, اب سب کچھ بھول گئے. تو یہ اتنا اچھا ہے کہ سب ایکسپوز ہو گئے. عمران خان نے ایکسپوز کر دیا سب کو کہ ایکچولی یہ صرف ایک ایماندار بندے کے پیچھے ہیں. اور دوسرا, کیونکہ ان کا سارا آغاز جو امریکہ جس سے ہم ابھی رشیا 23 سال کے بعد پاکستانی ایک پرائم منسٹر رشیا گیا ہے, ہم چائنا اور رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات بحال کریں. ہم کسی بلاک میں نہیں جا رہے کہ ہم امریکہ سے تعلق خراب نہیں کرنا چاہ رہے, لیکن امریکہ کے کہنے پہ پہلے ہم چائنا اور رشیا سے نہیں ملتے تھے. تو یہ بہت سے فیکٹر انوالو ہوتے ہیں, لیکن ہم کمفرٹیبل ہیں. آپ لوگ گھبرائے ہوئے بالکل نہیں ہیں. تو پھر یہ خان صاحب ملاقات تو کیوں کر رہے ہیں ہر ایک سے جا کے؟ پہلے تو خان صاحب ٹائم نہیں دے رہے تھے, شاید لوگوں سے ملاقات نہیں کر رہے تھے, اب تو خان صاحب خود چل کے جا رہے ہیں. دیکھیں ٹائم ہوتا ہے. ہم نے 2 سال کرونا کے جو گزارے, کرونا کا 2 سال گزرے, اتنے مشکل حالات تھے پوری دنیا میں. ابھی جو لیٹسٹ رپورٹ آئی ہے, ٹاپ 3 کنٹریز جس نے کرونا کا اچھا ہینڈل کیا ان میں سے ایک پاکستان ہے. تو کرونا کا ٹائم بھی تھا, اتنے مسئلے مسائل تھے, اس کو حل کرے تھے, لیکن گاہے بگاہے خان صاحب ملتے رہتے ہیں. اور وہ آپ کے اپنے جہانگیر ترین اور علیم خان صاحب جو ناراض ہو گئے ہیں, وہ جا کے الگ سے کام کر رہے ہیں, وہ اس کو کس سے دیکھ رہے ہیں, وہ کیا ہو گیا؟ دیکھیں ایک گھر میں 2 بھائی بھی لڑ پڑتے ہیں. اچھا, وہ ہمارا حصہ تھے,
وہ کچھ نہیں کہہ رہے, ان کو کچھ تحفظات ہیں, انہوں نے تحفظات رکھے ہیں. ابھی تک دونوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں یا وہ پارٹی کے خلاف ووٹ دینے جا رہے ہیں. ان کو کچھ تحفظات ہیں, انہوں نے وہ رکھے ہیں. تو آپ لوگ دور کریں گے ان تحفظات؟ بالکل دور کرنے بھی چاہیے. انہوں نے اپنے تحفظات کیے ہیں. جہانگیر ترین صاحب تو بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, وہ تو ایئر ایمبولینس میں گئے تھے لنڈن. ابھی اب علیم خان صاحب ان کو ملنے لنڈن گئے ہیں. تو ان کی کچھ انہوں نے اچھا ابھی تک انہوں نے کچھ نہیں کہا کہ کوئی نہ کوئی کھچڑی تو پک رہی ہے. دیکھیں کچھ لوگوں کو نا, ایک میں آپ کو ٹیکنیکل 2-3 چیزیں بتاؤں. جو ہمارا نیا آئین میں چینج ہوئی ہے نا, اگر پی ٹی اے کے کسی بندے نے نو کانفیڈنس ووٹ میں ووٹ ڈال دیا پی ایم کے خلاف, وہ ووٹ کاؤنٹ ہو جائے گا, لیکن وہ اسی وقت ڈی سیٹ ہو جائے گا, وہ کسی اور کو ووٹ نہیں ڈال سکتا. تو اگر انہوں نے عدم اعتماد ورسٹ کیس, ہم ہائپوتھیٹکلی کہہ لیتے ہیں ورسٹ کیس, وہ یہ کر بھی لیتے نا, اس کے بعد اور کچھ نہیں ہونا, وہ ڈی سیٹ ہوں گے, وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے. وہاں پہلے الیکشن ہوں گے, پہلے وہاں سے آئیں گے پھر. اور دوسرا زرداری کے اس کو کیا فائدہ ہوگا, اس کے پاس سندھ آلریڈی ہے, جو کاف لیگ ہے ان کے پاس اسپیکرشپ ہے, ان کے پاس منسٹریز ہیں, ایم کیو ایم کے پاس منسٹریز ہیں. صرف مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف نون لیگ, یہ 2 اسمبلی سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ان دونوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے میرا نہیں خیال چودھری برادران ہے, یہ زرداری ہے, وہ آئی تھنک میرا خیال ہے کہ ان کا آپس میں سیدھا نہیں ہو رہا کہ پی ایم کون بنے گا یا سی ایم کون بنے گا, اسپیکر کون بنے گا. تو یہ خان صاحب نے کل بڑی اچھی بات کی, انہوں نے اپنا شوق پورا کر لوں. اتنی بری شکست ہم ان کو دیں گے, یہ 2028 تک نہیں اٹھیں گے اب. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کو کسی اور پارٹی سے آفر آئے تو ایکسیپٹ کریں گے؟ بالکل بھی نہیں. یہ ہاں دیکھیں, جب جو ایون مخالف بھی کہہ دینا کہ عمران خان کی جتنی بھی ان کے خلاف بات کر لیں, وہ کہتے ہیں جی بندہ کرپٹ نہیں ہے, وہ ملک کے پیسے نہیں کھا رہا, بندہ ایماندار ہے اور بندہ کام بھی کر رہا ہے. جتنے کام یہ جو کچھ تھوڑے سے دکھانے کے لیے شہباز شریف کے لیے جو چیزیں ہوئی تھی, جتنے کام ہم عوام میں جائیں گے, ہم اپنے پروگریس لے کے جائیں گے. مہنگائی انٹرنیشنل ہے, وہ اس کو بھی وہ پاکستان اکیلا نہیں مہنگائی میں, باقی جتنا کام پی ٹی اے کے دور میں ہوا ہے کہیں نہیں ہوا. میرے پاس ابھی ایون پاکستان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. زرداری ہے جو آپ 3 دفعہ آزما چکی ہیں, جس کو ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہ کتنا کی ایماندار اور کتنا پاکستان کے لیے لوئل ہے. نواز شریف ہے, یہ 2 بڑی پارٹیز ہیں. ان کے پاس جانے کا مطلب تحریک انصاف سے جو وہاں جائے گا نا, اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں ہوگا. ہاں عمران خان سے اچھا کوئی بندہ آئے, وہ کہ جی ہاں میں اس لیے چھوڑ کے ان کو 3 دفعہ آزما چکی ہیں, 3 دفعہ ان کو چانس ملا, 3 دفعہ ان کو ملا. آپ ان سے اچھی آپشن ملے تو آپ جائیں گے, جو اس وقت پاکستان میں نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے عاطف, اب ہمارا لاسٹ میں ایک سیگمنٹ ہوتا ہے, میں آپ کے سامنے 5 لوگوں کے نام لوں گی, آپ نے ان کی خوبی بتانی اور ایک خامی بتانی ہے. اچھا, پہلا نام ہے جی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب. ان کی خوبی ہے کہ جو جنوبی پنجاب سے چھوٹے صوبے سے آ کے انہوں نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے. پنجاب کے لیے جو لاسٹ سروے آیا ہے وہ 4 صوبے میں نمبر 1 آئے ہیں پرفارمنس وائز. یہ انڈیپینڈنس تھا تو ان کی پرفارمنس ہے, یہ ان کی خوبی ہے. ان کی خامی میرے خیال میں, پرسنل میرے خیال میں, جتنا وہ کام کر رہے ہیں وہ اس کو پروجیکٹ نہیں کر پا رہے. اچھا, یہ خامی ہے کیونکہ سیاست میں آپ کو پروجیکشن بہت ضروری ہے. تو ان کے کیونکہ میں ان کے ساتھ کام کروں, مجھے پتہ ہے کہ پہلے بھی کسی پی ٹی آئی والے نے مجھے یہ بات کی ہے ان کے حوالے سے کہ وہ پروجیکشن نہیں کرتے ہیں, کیونکہ وہ بزی ہیں. یہ بیسیکلی کام ان کا بھی نہیں ہوتا. یہ باقی یہ ہماری گورنمنٹ کی سب سے بڑی خامی ابھی تک یہ رہی ہے کہ ہم اپنا کام پروجیکٹ نہیں کر پا رہے. باقی پارٹیاں جیسے نون لیگ تھی, وہ 10% کرتی تھی, 100% دکھاتی تھی. اچھا, ہم 100% کرتے ہیں, 10% دکھاتے ہیں. لیکن اس پہ کام شروع ہو گیا. ہم اس کو ہم نے عوام کو بتانا ہے کہ ہم نے کیا کیا. اچھا, اگلا نام ہے جی مریم نواز صاحبہ. مریم نواز صاحبہ کی اس سے اچھی لیڈر ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ نون لیگ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود ہی تباہ کرنے والی ہیں. تو مجھے تو بڑی پسند ہے کیونکہ نون لیگ کی تباہی مریم کے ہاتھ لکھی ہے. یہ ان کی خوبی ہے یا خامی ہے؟ یہ ان کی خوبی ہے. کیونکہ تو خامی بتا دیں پھر. ان کی خامی یہ ہے کہ میرے خیال میں وہ جھوٹ بہت بولتی ہیں. کہ میری لنڈن میں تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے, اس کے نام پہ اتنی پراپرٹی نکل رہی ہے, 'یہ' 'مین اسٹریم' میں آ کے جھوٹ بولتی ہے, تو نہیں بولنا چاہیے. بلاول بھٹو صاحب. بلاول بھٹو صاحب 'مین اسٹریم' میں آ کے جھوٹ بولتی ہے, تو نہیں بولنا چاہیے. 'مین اسٹریم' میں آ کے جھوٹ بولتی ہے, تو نہیں بولنا چاہیے.
बिलावल भुट्टो साहब, खूबी तो उसमें मेरे ख्याल कोई भी नहीं होगी। इसमें उसकी खूबी एक ही खूबी उसमें डालेंगे वो होगी कि वो बेनज़ीर का बेटा है, जो उसमें जिसकी अपनी कोई खसूसियत नहीं है, लेकिन ये उसकी खूबी डाल लें आप। और खामियाँ ही खामियाँ हैं, वो अपने आप को लीडर समझता है, ये उसकी बहुत बड़ी एक गलत फहमी है, ये उससे निकल जानी चाहिए। अच्छा, चौधरी परवेज इलाही साहब। चौधरी परवेज़ इलाही जो वो बहुत अच्छे, उनकी खूबी ये है कि वो बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं। ही वाज आई थिंक ही वाज द बेस्ट सीएम जो कहा जाता है। उन्होंने जो चीज़ें की हैं, एक ये, और मैंने सुना है कि वो बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज है। मेरा ज़ाती उनके साथ इतना नहीं, ये उनका है। मैंने भी सुना है, बहुत वफादार लोग हैं। वफादार लोग हैं, जो ख़ानदानी लोग होना चाहिए, जो वफादार लोग होना चाहिए। इसलिए वो कह रहे हैं हम साथ खड़े रहेंगे। जो लगता है वो पीटीआई को छोड़ देंगे, वो कहते हैं हम ये काम नहीं करते हैं। खामी चौधरी साहब की, चौधरी साहब की खामी मेरा ख्याल है कि उन्होंने मुशर्रफ का साथ दे के एक गलत काम किया था, वो उनकी खामी में आ जाएगा आई थिंक। अच्छा, और आखिर में आपका अपना नाम है, आपने अपनी ये खूबी बतानी है, अपनी ये खामी। मेरी खूबी आई थिंक मैं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन हूँ, और ये कुछ लोगों के लिए अच्छी नहीं है। ये एक मेरे ख्याल है मेरी खूबी है, मैं जो भी बात कहनी होती है मैं मुनाफिक नहीं हूँ। ये खूबी हो गई, खामी बताएं। अब मैं कंट्रोल करूँ, आई एम शॉर्ट टेम्पर, मुझे गुस्सा बहुत आता है। अच्छा, और जब मुझे गुस्सा आता है फिर मैं ज़्यादातर गुस्से में ना अब अपना गुस्सा नहीं करती हूँ। हाँ, तो ये मेरी खामी है कि मैं थोड़ा सा अब, लेकिन अब काफ़ी कंट्रोल हो गया है, मैंने मज़ीद कंट्रोल करना है। सियासतदान में तो होना भी चाहिए तहम्मुल बहुत ज़्यादा बर्दाश्त। नहीं, अब मतलब आपको कई चीज़ें आपको, जब आप, मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ ना, अगर मुझे कोई चीज़ बुरी लगी मैंने कह देनी है। डायरेक्ट कह देनी है। सियासत में होता है कि नहीं चुप हो जाओ, बस ठीक है। जब मौका देखो तब बोलो। लेकिन मैं सियासतदान हूँ नहीं, मैं बनना भी नहीं चाहता हूँ। आई डोंट वांट टू बी अ पॉलिटिशियन। हम पाकिस्तान के लिए काम करें, देखिए हम जिसको फॉलो करें, अगर जो मेरी कोशिश है, आई वांट टू बी अ लीडर अच्छा, जो अपनी कंस्टिट्यूएंसी को, अपने एरिया को लीड करे। सियासतदान एक बहुत डिफरेंट चीज़ है, जो हर एक से सियासत करता है, वो मुझसे नहीं होती। चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया आतिफ Thank you so साहब much. आपके टाइम का, और व्यूअर्स आप सब देखने वालों का शुक्रिया। उम्मीद करती हूँ आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। मुझे दीजिए इजाजत, अगले प्रोग्राम तक के लिए, तब तक अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।